अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, किताब व हिकमत यूट्यूब चैनल पर आपसे हम कलाम हूँ। तो मेरे भाइयों, आज आपके सामने एक गुजारिश रखने वाला हूँ, वो ये है कि नाफरमान औलाद का अंजाम। गुजारिश ये है कि वालिदैन सबसे पहले अल्लाह से दुआ करते हैं कि या अल्लाह हमें औलाद अता फरमा। और अक्सर भाई जिनको अल्लाह ताला बेटियां अता फरमाते हैं, वो नाउज़ बिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह बेटियों से तंग आकर कहते हैं लो जी बेटियां हो रही हैं। यहाँ तक शिकायत मिली है कि एक बेटी हो गई, दो हो गई, तीसरी हुई तो घर से औरत को निकाल दिया, तलाक दे दी। ये मर्द के लिए एक इम्तिहान है। ये बहुत ही बड़ा जो है जुर्म है जो मर्द हजरात करते हैं। बेटे देना, बेटियाँ देना, ये अल्लाह का इख्तियार है। कुछ भी ना दे तो ये अल्लाह की मर्ज़ी है, अल्लाह की तकसीम है। तो मेरे भाइयों और मेरी बहनों, गुजारिश ये है कि अक्सर हमने देखा है कि औलाद वालिदैन की नाफरमानी करती है। कई तो बचपन से ही उनकी तरबियत जो है इस अंदाज से हो जाती है कि वो तरबियत की वजह से वो माँ बाप के साथ जो है ना अच्छा रवैया नहीं इख्तियार करते। कुछ वालिदैन का तरीक़ाकार होता है। मिसाल के तौर पर ऐसे वालिदैन जो नमाजी हैं उनके बच्चे नमाजी बन जाते हैं, और ऐसे वालिदैन जो बेनमाज हैं उनके बच्चे भी बेनमाज होते हैं। और इसी तरह जो वालिदैन तरबियत और तालीम याफ्ता होते हैं उनके बच्चे, उनका रहना सहना, गुफ्तगू, उनका अखलाक उम्दा होता है। और जो जाहिल उजट किस्म के वालिदैन होते हैं तो उनकी तरबियत नहीं होती, वो बात बात पर गाली देते हैं और बात बात पर ऐसी बातें करते हैं जो अखलाकी तौर पर जो अच्छी नहीं होती। तो बच्चे अपने माँ बाप से वही तरबियत सीखने के बाद फिर वही अंजाम होता है वालिदैन का कि वालिदैन के साथ वो वही सलूक करते हैं। कतई नज़र इन सारी बातों के जो वालिदैन हैं उनको चाहिए कि औलाद के हकूक़ अता करें, औलाद के हकूक़ पूरे करें। और इसी तरह जो औलाद है उनके लिए ज़रूरी है कि अपने माँ बाप का एहतराम करें। सबसे बड़ा गुनाह शिरक है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिदैन मुशरक थे, लेकिन आप उनका एहतराम और अदब आपने नहीं छोड़ा। आखिर तक कुरान मजीद में है या अबाती ए अब्बा जान के अल्फाज से पुकारते रहे। घर से भी निकाल दिया और यानी कत्ल का लार जो मन्नक, मैं तुझे मार दूंगा, रजम कर दूंगा, ये भी अल्फाज बोले। लेकिन बेटा इब्राहीम अलैहिस्सलाम या अबाती पुकारते हुए घर से निकले। तो मेरे भाइयों और मेरी बहनों, मेरी गुजारिश ये है कि जितने मेरे नौजवान मेरे भाई हैं, बेटे हैं, बच्चे हैं जो अपने वालिदैन के नाफरमान हैं, उनके लिए मैं एक सबक लेकर आया हूँ कि मैंने अपनी ज़िंदगी में ये देखा है कि जो बच्चे वालिदैन का एहतराम नहीं करते, माँ का बाप का एहतराम नहीं करते, वो दुनिया में कामयाबी नहीं हासिल कर सकते और अल्लाह ज़ुल जलाल की रहमतों को नहीं पा सकते, अल्लाह की बख्शिशों को नहीं पा सकते। अल्लाह ज़ुल जलाल फरमाते हैं कि मैं राज़ी हूँ उस वक़्त जब तेरे माँ बाप राज़ी हैं। माँ बाप राज़ी हैं तो अल्लाह राज़ी है। अगर माँ बाप नाराज़ हैं तो अल्लाह नाराज़ हैं। ये बात अल्लाह ने कुरान मजीद में भी फरमाई है, वक़ज़ा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि इहसाना। सबसे पहली बात इबादत अल्लाह की, यानी सबसे पहले अल्लाह ने अपनी तौहीद का ज़िक्र करने के बाद फरमाया कि वालिदैन के साथ हुस्ने सलूक करो। तो ऐसे बच्चे जो अपने माँ बाप का एहतराम नहीं करते, माँ बाप की कदर नहीं करते, माँ बाप की इज़्ज़त नहीं करते, माँ बाप की बात नहीं मानते। हाँ, अगर वालिदैन ये कहें कि अल्लाह के साथ शिरक करना है, फ़ला तुतिअहुमा व साहिबहुमा फ़िद दुनिया मारूफ़ा, तो अगर वालिदैन अल्लाह के साथ शिरक करने के मुतल्लिक़ कहें या दीन का ऐसे अहकामात हैं जो अल्लाह ताला ने हमें हुक्म दिया है उसके मुकाबले में वालिदैन आ जाए, तो बड़े अच्छे तरीके के साथ उनके साथ पेश आना है। फिर अल्लाह की बात के मुकाबले में वालिदैन आए तो उनको बताना है हमारी मजबूरी है कि हमने अल्लाह की बात माननी है। तो बात यह है, जो बच्चे वालिदैन के नाफरमान हैं, वालिदैन की बात नहीं मानते, वालिदैन की इज़्ज़त नहीं करते, वो दुनिया के अंदर किसी मैदान में भी कामयाब नहीं है।
اکثر یعنی بچے ماں باپ کی جو مال سے تجارت کر لیتے ہیں، کاروبار کر لیتے ہیں، یا ماں باپ نے تعلیم دی، بچے ڈاکٹر انجینئر بن گئے تو وہ سمجھتے ہیں یہ ہمارا کسب اور ہماری محنت ہے۔ والدین کا اس میں کوئی سروکار وہ نہیں سمجھتے۔ نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ وہ ڈاکٹر بھی بن جاتے ہیں، انجینئر بھی بن جاتے ہیں، کمائی بھی کرتے ہیں، کوٹھیاں کاریں بھی ہوتی ہیں، لیکن جب ماں باپ کی بد دعا لگتی ہے تو وہ سب کیا ہوتا ہے، سب کی سب چیزیں جو ہے نا وہ جیسے کہتے ہیں دریا میں جو ہے نا وہ چلی گئیں۔ جس طرح زلزلے آفات آتے ہیں تو انسان بالکل فقیر ہو کر رہ جاتا ہے، مسکین ہو جاتا ہے، گھر بھی تباہ ہو جاتا ہے، کاروبار، زمینیں، کھیتیاں سب تباہ ہو کر آدمی مانگنے والا ہو جاتا ہے۔ تو اسی طرح جب ماں باپ کی بد دعائیں لگتی ہیں تو یہ بچہ چاہے جتنا مرضی بلندیوں تک پہنچ جائے تو اللہ کی طرف سے ایک ڈھیل، ایک مہلت ہوتی ہے کہ بندے تو اب بھی اپنے والدین کو راضی کر لے۔ لیکن جو بچے ماں باپ کے نافرمان رہتے ہیں، پھر اللہ ذوالجلال کی جب پکڑ آتی ہے تو پھر نہ بچے رہتے ہیں، نہ بیوی رہتی ہے، اور نہ گھر رہتا ہے، نہ مال رہتا ہے، نہ ملازمت رہتی ہے۔ بے شمار ہم نے ایسے واقعات دیکھے ہیں کہ اللہ ذوالجلال نے ماں باپ کی بد دعاؤں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان بچوں کو تباہ و برباد کر دیا۔ تو میری گزارش یہ ہے کہ ماں باپ جن کے راضی ہیں تو بڑی اچھی بات ہے، جن کے والدین ناراض ہیں تو اولاد کو چاہیے کہ اپنے والدین کو راضی کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہما جنتک و نارک، یہ والدین تیری جنت ہے اور یہی تیرے لیے جہنم ہے۔ ماں باپ راضی ہیں، اللہ جنت نصیب فرمائیں گے، جنت عطا فرمائیں گے۔ والدین ناراض ہیں تو اللہ ذوالجلال جہنم میں ڈالیں گے۔ یہ اللہ ذوالجلال کے فیصلے ہیں، اللہ ذوالجلال کا جو حکم اور امر ہے یہ چل کر رہے گا۔ تو ایسے والدین جو ماں باپ کو راضی کرنے میں کسر نہیں کرتے، پھر اللہ ذوالجلال کی عنایتیں آتی ہیں۔ بے شمار ہم نے لوگ دیکھے ہیں، وہ کہتے ہیں نہ تعلیم ہے، نہ تجربہ ہے، کچھ بھی نہیں ہے، لیکن میرے ماں باپ کی دعا ہے، میرے والد صاحب کی دعا ہے، میری ماں کی دعائیں ہیں، آج اللہ ذوالجلال نے گھر بار، مال دولت، گاڑی، بچے سب کچھ دیے ہیں، اور بیوی بھی فرما بردار ہے، کیونکہ میں نے اپنے والدین کو راضی کیا ہے۔ اور ایسے یعنی اولاد، ایسے بچے جنہوں نے ماں باپ کا دل دکھایا ہے اور وہ سمجھتے ہیں ہم مالدار بھی ہیں، کاروبار بھی ہے، بچے بھی تعلیم یافتہ ہیں، تو پھر وہ توقع کبھی نہ رکھیں کہ جب ان کے بڑھاپے کا وقت آئے گا تو اس کے بچے جو اس کی خدمت کریں گے اور اس کی عزت کریں گے۔ بے شمار ہم نے ایسے والدین کو روڈوں پر دھکے کھاتے ہوئے دیکھا ہے کہ جن کے بچوں نے ان کو یعنی بڑھاپے کی حالت میں ماں باپ کو گھر سے نکال دیا، اولڈ ہوم میں جا کر وہ اپنی زندگی پوری کر رہے ہیں۔ تو میری گزارش یہ ہے کہ یہ والدین، ماں اور باپ، ان کو راضی رکھنا چاہیے۔ ایسی اولاد جو کہ نافرمان ہے، دنیا کے اندر بھی وہ کامیابی نہیں پا سکتی، اور اللہ ذوالجلال کے ہاں آخرت میں جا کر بھی وہ اللہ کے عذاب سے نہیں بچ سکتی۔ تو اس لیے ماں باپ کو راضی کرنا، ان کی خدمت کرنا، یہ ہمارا فرض ہے، یہ ہمارے اوپر لازم ہے، کیونکہ والدین نے ہمیں بڑا کیا، تربیت کی، ہمارے کھانے پینے، ہمارے لباس کا انتظام کیا، ہماری ساری خوشیاں پوری کی۔ آج وہ بوڑھے ہو گئے ہیں، ان کا کاروبار نہیں ہے، ان کا جسم کمزور ہے، ان کے جسم پر بیماریاں ہیں، تو ہماری ذمہ داری ہے ہم ان کی خدمت کر کے اللہ کو راضی کریں۔ جب اللہ راضی ہو جائے گا، والدین راضی ہو جائیں گے، تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ یہ دنیا کی ریل پیل، یہ دنیا کی ساری نعمتیں آپ کے پاس اللہ تعالیٰ آپ کے پاؤں کے نیچے کر دیں گے، اور پھر آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہما جنتوں کا و ناروں کا، ماں باپ راضی ہیں، اللہ کہیں گے یہ تیرا دروازہ تیرا باپ ہے، یہ تیرا جنت کا دروازہ تیری ماں ہے۔ وہ کہتے ہیں ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے، وہ یہی مقصد ہے۔ تو ماں باپ کو راضی کریں۔ اگر ماں باپ کے آپ نافرمان ہیں، پھر آپ دیکھیں کہ آپ کی تباہی کے دن کب شروع ہونے والے ہیں، کہ اس سے پہلے آپ توبہ کریں، اللہ سے بھی توبہ کریں، ماں باپ سے بھی معذرت کریں۔ میری دعا ہے، میرا یہ پروگرام بنانے کا مقصد ہے کہ ہم نے بھائیوں کی، بہنوں کی اصلاح کرنی ہے، تاکہ سب بھائی بہن جو صحیح راستہ ہے، صراط مستقیم کا راستہ ہے، سیدھا راستہ ہے، جنت والا راستہ ہے، دنیا اور آخرت کی ترقی والا راستہ ہے، اس پر سب گامزن ہو جائیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔